अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, DD TV की नशरियात के प्रोग्राम कॉफ़ी हाउस में मैं हाज़िर हूँ सिद्दीक़ अज़हर। नाज़रीन, पंजाब में जो कुश्ती खेली जा रही है, जो कुश्ती हो रही है, उसके पहलवान बहुत हैं। एक तरफ PTI है, उसके साथ काफ लीग है, दूसरी तरफ 12-13 जमातों का इत्तेहाद है जो PDM है। पंजाब में गवर्नर बलीग़ुर रहमान PDM के गवर्नर हैं और पंजाब में वज़ीर आला जो थे, जिन्हें गुज़िश्ता रोज़ नोटिफाई कर दिया है गवर्नर पंजाब ने। अब वो अदालत में गए हैं और आज की खबर ये है कि अदालत ने कि जिस बेंच ने इस मुकदमे को सुनना था, उसके एक जज ने मुकदमे में बैठने से इनकार कर दिया है। वजह उसकी ये बताई जाती है कि मोहतरम जज चौधरी परवेज़ इलाही के बहुत से मुकदमात में वकील रहे थे, लिहाजा उन्होंने ये मुनासिब नहीं समझा कि वो एक ऐसे शख्स का मुकदमा सुने जो कभी उनका क्लाइंट रह चुका हो और उससे गैर जानिबदारी का एहतमाल हो सकता था। लिहाजा एक नया बेंच बनेगा, अब नए सिरे से वो मुकदमा जो है वो पेश होगा और फिर उसका फैसला जो भी आएगा वो हमारे सामने होगा। इस दौरान गुज़िश्ता रोज़ PTI के कारकुनों ने गवर्नर हाउस के सामने मुज़ाहरा किया। वो मुज़ाहरा कोई इस कदर मुतासिर कुन नहीं था कि जिस मुज़ाहरे को देख के ये कहा जा सकता कि PDM की हुकूमत जो है वो किसी भी हवाले से दबाव में आने के लिए तैयार है। लेकिन नाज़रीन, जो सबसे ज़्यादा अफसोसनाक बात है वो ये है कि बहुत लड़ाई के बाद कभी ये हुआ करता था कि मुल्क का सदर जब चाहता असेंबली तोड़ देता। ये बात कई मर्तबा हुई, ये अमल कई मर्तबा दोहराया गया। ज़ियाउल हक ने पहले तो मार्शल लॉ लगाया और जुल्फ़िकार अली भुट्टो की असेंबली तोड़ी। उसके बाद 1985 में उन्होंने गैर जमाती इंतखाबात करवाए और गैर जमाती इंतखाबात करवाने के बाद जो अपनी असेंबली, जो अपनी मर्जी के मुताबिक उनकी असेंबली बनी थी, उसे भी तोड़ दिया, जिसके वज़ीर आज़म मोहम्मद खान जनेजो थे। नाज़रीन, उसके बाद 1988 में इंतखाबात हुए। उन इंतखाबात में बेनज़ीर भुट्टो वज़ीर आज़म बनी, उनकी अक्सरियत थी। लेकिन सदर ग़ुलाम इसाक़ खान ने जो बहुत हीले बहानों से और बहुत ही ज़्यादा कहना चाहिए कि मामलात को इधर उधर करते हुए वो सदर बने थे। उन्होंने सिर्फ 1.5 साल के बाद बेनज़ीर भुट्टो की असेंबली तोड़ दी और ये कहा कि करप्शन बहुत हो रही थी। खैर, फिर उनके पसंदीदा वज़ीर आज़म जनाब मियाँ नवाज शरीफ, जिन्हें IJI बना के बरसरे इक़्तिदार लाया गया और जिसके बारे में मरहूम DGI हमीद गुल ने वाज़ेह तौर पे ये कहा कि हमने IJI इसलिए बनाई थी कि हम बेनज़ीर भुट्टो को इक़्तिदार से अलहदा करना चाहते थे। फिर IJI की हुकूमत बन गई। लेकिन अभी 3 बरस ही गुजरे थे कि ग़ुलाम इसाक़ खान के ताल्लुकात वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के साथ ख़राब हो गए और फिर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की असेंबली जो है उसको तोड़ दिया गया, उसको मुअत्तल कर दिया गया, तहलील कर दी गई। उसके बाद जब गवर्नमेंट बनी और बेनज़ीर भुट्टो 1993 में
دوبارہ برسر اقتدار آئیں تو 1996 میں پھر ملک کے صدر جو خود پاکستان پیپلز پارٹی کے اپنے صدر تھے، سردار فاروق احمد خان لغاری، انہوں نے وہ اسمبلی توڑ دی۔ صدر کا یہ اختیار تھا آئینی طور پر ایک ترمیم کے ذریعے، اس وقت بھی ایک ترمیم کے ذریعے صدر کو یہ اختیار دیا گیا تھا کہ وہ قومی اسمبلی کو جب چاہے اپنی مرضی و منشا کے خلاف عمل کرتا ہوا جب دیکھے تو اس کو توڑ دے۔ انہوں نے توڑ دیا۔ لیکن 1996 میں جب برسر اقتدار آئے دوبارہ میاں نواز شریف، تو اس وقت بے نظیر بھٹو اور میاں نواز شریف نے مل کے 18ویں ترمیم پاس کی، اور اس 18ویں ترمیم میں صوبائی معاملات، صوبوں کو زیادہ اختیارات دیے گئے اور صدر کے اس اختیار کو ختم کر دیا گیا کہ صدر اسمبلی توڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا آپ جانتے ہیں کہ آئینی طور پر تو یہ ہو گیا کہ صدر کے پاس اختیار نہیں ہے کہ وہ اسمبلی توڑ سکتا ہے، لیکن پھر یہ اختیار جنرل مشرف نے استعمال کیا، ایک کو ڈٹا کر کے، بغاوت کر کے، پاکستان کے آئین سے انہوں نے بغاوت کی اور میاں نواز شریف کی حکومت توڑ کے ملک کے اندر مارشل لا نافذ کر دیا۔ پھر دوبارہ 2007 میں انتخابات ہوئے۔ ان انتخابات میں وہ بھی ایک طرح کے غیر جماعتی انتخابات تھے، لیکن بہرحال اس کے اندر ایک کنگز پارٹی بنائی گئی، قافلی کو برسر اقتدار لایا گیا، قافلی گئی۔ لیکن 18ویں ترمیم پر سب لوگ متفق رہے۔ اب اس 18ویں ترمیم میں جو سب سے اہم نقطہ ہے وہ ہے کہ مرکز صوبوں کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتا۔ ناظرین، گورنر نے جو کیا سو کیا۔ وزیر اعلیٰ جا رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ میں، عدلیہ کیا فیصلہ کرتی ہے، لیکن ناظرین ایک بات بہت واضح ہے، اور وہ یہ کہ ان تمام سیاسی جماعتوں نے جو صوبائی مختاری کے لیے بہت زیادہ شور مچاتی تھی، خاص طور پر پاکستان پیپلز پارٹی، آج اسی پاکستان پیپلز پارٹی کا صدر آصف علی زرداری، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی، لاہور میں بیٹھا ہوا اسی 18ویں ترمیم کی دھجیاں اڑا رہا ہے۔ پاکستان کے وفاق کا وفاقی وزیر رانا ثناء اللہ لاہور میں بیٹھ کر دعوے کرتا ہے کہ اگر تحریک انصاف والوں نے کوئی ہنگامہ کیا، کوئی مظاہرہ کیا تو ہم پورے طور پر تیار ہیں۔ لاہور میں پنجاب کے صوبائی دارالخلافہ میں بیٹھ کر وفاقی حکومت کا وزیر داخلہ ایک سیاسی جماعت کے مظاہرے کو ختم کرنے کے لیے، اسے نپٹنے کے لیے بیان دے رہا ہے۔ 18ویں ترمیم کے ساتھ اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں ہو سکتا۔ 18ویں ترمیم کو عملاً وہ لوگ ختم کر رہے ہیں جن لوگوں نے بہت مشکل سے 18ویں ترمیم جو ہے اس کو منظور کروایا تھا۔ ناظرین، یہ ہے آج کی کہانی کہ جب اقتدار کے لیے لڑائی لڑی جاتی ہے تو وہ لوگ ان اصولوں کو بھی بھول جاتے ہیں جن اصولوں کے لیے انہوں نے خود جد و جہد کی ہوتی ہے۔ عمران خان نے جو سیاست کی وہ سیاست کی
عمران خان نے اپنے عدم اعتماد کے موقع پر جس طرح کی سیاست کی وہ ناقابل قبول تھی. اس کے بعد کے بھی ان کے کئی اقدامات ایسے ہیں جو ایک جمہوری روایت کے سراسر منافی قرار دیے جا سکتے ہیں، لیکن پاکستان کے آئین میں کی گئی 18ویں ترمیم کا جو حشر اس وقت پیپلز پارٹی، PDM اور وفاقی حکومت جناب میاں شہباز شریف صاحب کی وفاقی حکومت کر رہی ہے، یہ آپ لوگوں کے سامنے. آج بس اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات.